بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ چینل یونی ٹریول اور میں ہوں حافظ محمد طہٰ. حج 2023 کے لیے بڑے پیمانے پر جہاں سہولتوں کو یقینی بنایا جا رہا ہے وہاں ساتھ ساتھ جدید طرز کی لگژری رہائش اور ٹرانسپورٹ کا بندوبست بھی کیا جا رہا ہے. سعودی فرما روا شہزادہ محمد بن سلمان نے ویژن 2030 کے وسیع اہداف کو بیرون ممالک سے آنے والے تمام زائرین حج و عمرہ کی بہترین میزبانی اور عمدہ خدمات کے لیے ٹارگٹ کیا ہوا ہے اور اسی تناظر میں بہت سے بڑے بڑے اسٹیپس اٹھائے جا رہے ہیں. اس حوالے سے آئندہ آنے والے حج 2023 کے لیے مکہ ٹرین سروس کو بیرون ممالک سے آنے والے تمام حجاج کرام کی سہولت کے لیے ان کے حج پیکج میں شامل کیا جا رہا ہے اور اب یہ تمام حجاج کرام نہ صرف اس جدید لگژری اور نہایت مہنگی سروس سے فیض حاصل کر سکیں گے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کو اپنے ٹائمنگ میں اپنے وقت کے اخراجات میں بھی مدد ملے گی اور پہلے سے کم وقت میں وہ مکے سے وایا جدہ ہوتے ہوئے مدینے پہنچ سکیں گے. جیسا کہ میں نے اپنی ایک تحقیقی ویڈیو میں بتایا تھا کہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک کے لیے چلنے والی ٹرین سروس صرف 2.5 گھنٹے میں برق رفتاری کے ساتھ مکہ ٹو جدہ اینڈ جدہ تو مدینہ پہنچاتی ہے جبکہ صرف مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک کا سفر بائی روڈ بسوں کے ذریعے جو کیا جاتا ہے حالانکہ وہ بہترین لگژری بس سروس ہوتی ہیں تو وہ 4.5 گھنٹے میں طے کرتی ہیں. تاہم ٹرین کا ٹکٹ تقریباً 4 گنا بس کی سروس سے مہنگا ہے اور نسبتاً 4 گنا مہنگا ہونے کے باوجود اس کو لوگ ترجیح اس وجہ سے دے رہے تھے کہ یہ وقت بچاتی ہے. لیکن تقریباً 150 ریال کا ایک سائڈ کا ٹکٹ اور ایک مڈل اور متوسط طبقے کے لوگوں کی پہنچ سے یہ یقیناً بہت زیادہ تھا. مگر اس سال آنے والے حج 2023 میں حجاج کرام کے سرکاری حج پیکج میں ٹرین سروس کا یہ شاندار اور برق رفتار پیکج شامل کیا جا رہا ہے جس کو بڑا خوش آئند قرار دیا گیا ہے. اس اقدام کو بڑا سراہا جا رہا ہے. اسی طرح دیگر بہت سی سہولتوں کی فراہمی بھی یقینی بنائی جا رہی ہے. بہرحال 2023 کا حج گزشتہ اور سابقہ تمام حج کی نسبت نہ صرف نہایت آسان اور کمفرٹیبل ہونے کے ساتھ ساتھ نسبتاً اخراجات کے اعتبار سے بھی سستا ہوگا. یقیناً یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کیجئے اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی تازہ ویڈیو تازہ اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.